جناب اسماعیل صاحب دربند ساؤتھ افریقہ، السلام علیکم۔ ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمایا۔ آپ نے سوال کیا کہ بھارت، پاکستان اور سعودی عرب کے کئی علماء لاؤڈ اسپیکر پر نماز پڑھاتے، کیا یہ جائز ہے؟ سب سے پہلے تو آپ کے ذہن میں یہ بات رہے کہ لاؤڈ اسپیکر پر نماز جائز اور ناجائز ہونے میں ہمارے علماء میں دو قول۔ ایک علماء کی بہت بڑی جماعت لاؤڈ اسپیکر پر نماز کو ناجائز قرار دیتی ہے اور ایک جماعت لاؤڈ اسپیکر پر نماز کو جائز قرار دیتی۔ سب سے پہلے آپ کے ذہن میں یہ رہے کہ لاؤڈ اسپیکر سے نماز کا مسئلہ صرف اتنا ہی نہیں کہ لاؤڈ پہ نماز، بلکہ وہ علماء جو یہ کہتے ہیں کہ لاؤڈ اسپیکر پر نماز ناجائز ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ لاؤڈ سے جو آواز نکلتی ہے وہ خاص اس کی آواز نہیں ہوتی جو کلام کرنے والا یا جو بولنے والا، لہذا جب اس کا وہ کلام نہیں نہ اس کی وہ آواز، تو اس کی آواز پر لبیک کہنا، رکوع اور سجود کرنا کیسے جائز ہو؟ وہ علماء جو یہ کہتے ہیں کہ لاؤڈ اسپیکر پر نماز جائز، ان کا کہنا یہ ہے کہ جو آدمی بولتا ہے یہ آواز اسی کی ہوتی ہے اور یہ آواز بے عین ہی بولنے والے کی ہوتی ہے، اس لیے انہوں نے اس کو جائز قرار دیا۔ اس میں شک نہیں کہ لاؤڈ اسپیکر پر نماز پڑھنے کو جن حضرات نے ناجائز قرار دیا وہ بہت بڑے اکابر گزرے ہمارے جماعت اور اس امت کے، مثال کے طور پر مفتی اعظم ہند حضرت علامہ مولانا مصطفی رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آپ کا فتویٰ موجود ہے، مجاہد ملت حضرت علامہ مولانا حبیب الرحمان صاحب کا فتویٰ موجود ہے، اور اسی طریقے سے اکابر علماء اہل سنت اس کو جائز نہیں کہتے۔ تو بہرحال یہ کہ بچنے میں کیا حرج ہے، اپنی نماز کو شک اور شبہ میں مبتلا کرنے سے بہتر یہ کہ شک کی چیزوں سے بھی پرہیز کیا جائے اور لاؤڈ میں نماز پڑھنے کے بجائے بغیر لاؤڈ کے پڑھی جائے۔